الحمد لله الذي خلق السراج الوهاج والصلاة والسلام على حبيبه صاحب الإسراء والمعراج وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم المعصومين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدایا بحق بنی فاطمہ کے بر قول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دستو دامان آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی جل جلاله وعم نواله واتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے معجزہ معراج شریف کے تذکرہ کے لیے اجتماع جمعۃ المبارک میں ہم موجود ہیں میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے رب ذوالجلال نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان گنت معجزات عطا کیے
بریلی کے تاجدار اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، تیرے تو بس اے بے تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے۔ ان معجزات میں معجزہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر کئی معجزات پر مشتمل ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عظیم سفر اس میں امت کے لیے ہر طرح کے اسباق موجود ہیں، عقائد ہوں یا اعمال ہوں، معاملات ہوں یا اخلاق ہوں، آج صدیوں کے بعد بھی یہ معجزہ امت کو عروج کی دعوت دے رہا ہے، اور حالات حاضرہ میں جب ہر طرف سے امت مسلمہ کو معاذ اللہ دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ معجزہ آج بھی امت کو اوپر اٹھانے کا پیغام دے رہا ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو اس امت کی نسبت ہے، یہ نسبت اس امت کی سب سے بڑی قوت ہے، اور اسی نسبت کی بنیاد پر ماضی میں اس امت کو عروج ملا، اور اب بھی نشأت ثانیہ کی صورت میں اسی کے ذریعے اس امت کو عروج مل سکتا ہے، کیونکہ ہم اس ہستی کے غلام ہیں کہ جن کی راہیں صرف زمین پہ ہی کھلی نہیں تھی بلکہ اللہ نے ان کی راہیں آسمانوں میں بھی کھول رکھی تھی، اور جو راہیں کسی کے لیے نہیں کھلی تھیں وہ راہیں رب ذوالجلال نے ہمارے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھولی۔ ہمیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا شرف حاصل ہے، یہی ہمارے لیے آج کی پستیوں سے بلندی کی طرف جانے کا لاحق عمل ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انتم حظی من الامم وانا حظکم من الانبیاء، میرا تمہارا ازل سے تعلق ہے، شروع سے ہی امتوں میں سے تم میرا حصہ تھے اور نبیوں میں میں تمہارا حصہ تھا۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو رب ذوالجلال نے خصائص دیے، ان میں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذات باری کے ساتھ قرب، وہ قرب اس امت کو باقی امتوں کے مقابلے میں اللہ کے قریب کرتا ہے۔ معراج کی رات جو قرب حاصل ہوا اس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن کچھ نصوص کے ذریعے اسے سمجھنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ ایک موقع پر حضرت جبریل علیہ السلام نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے لحاظ سے یہ چیز بیان کی، کہنے لگے، دنوت من اللہ دنوا ما دنوت منہ قط، کہ رب ذوالجلال نے مجھے ایک موقع پر اتنا قرب عطا کیا جتنا قرب مجھے پہلے کبھی بھی عطا نہیں ہوا تھا، وہ میری تاریخ کا ریکارڈ قرب ہے، نہ اس سے پہلے ایسا قرب ملا
اور نہ ہی اس کے بعد ایسا قرب ملا. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر یہ ارشاد فرمایا کیف کان یا جبریل. جبریل جس قرب کو اتنا تاریخی قرب آپ قرار دے رہے ہو وہ کتنا قرب تھا, تم رب ذوالجلال کے کتنے قریب چلے گئے کہ جو قرب نہ پہلے ملا نہ بعد میں ملا. تو حضرت جبریل علیہ السلام نے جواب میں عرض کیا کان بینی و بینہ سبعون الف حجاب من نور. وہ قرب جو مجھے پھر کبھی نہیں ملا وہ یہ تھا کہ میرے اور اللہ کے درمیان صرف 70,000 حجاب باقی رہ گئے تھے, باقی سارے حجابات اللہ نے اٹھا دیے اور 70,000 حجاب صرف رہ گئے اور میں اللہ کے ساتھ گفتگو کر رہا تھا. یہ قرب جبریل علیہ السلام جو کہ نور ہیں ان کی تاریخ کا ریکارڈ قرب ہے کہ اتنے ہزار 70,000 حجابات کا درمیان میں ہونا جبریل علیہ السلام کی نورانیت کی بقا کے لیے ضروری تھا. اب دیکھیں کہ معراج کی رات جبریل علیہ السلام کے آقا کا قرب کیا ہے اور جبریل سے افضل نورانیت کا قرب کیا ہے. فرمایا خورے کبھی 70,000 حجاب من نور, کہ جب میں سدرا سے آگے بڑھا تو میرے پیکر سے لگنے کے بعد نور کے 70,000 حجابات پھٹ گئے اور میں نے بلا حجاب اپنے رب کا دیدار کیا. تو پتا چلا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہی بے مثل نہیں نور بھی بے مثل ہے. کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ایک طرف تو معراج کی رات یہ کہتے ہیں کہ لو دنوت ان ملت اللہ ترکت, اگر میں ایک بورا بھی آگے گیا تو میں جل کے راکھ ہو جاؤں گا, اللہ کے نور کے جلوے مجھے جلا دیں گے, میرا نور باقی نہیں رہ سکے گا. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کے یہ نہیں فرمایا کہ جبریل جب آگے آپ نہیں جا سکتے تو میں کیسے جا سکتا ہوں, بلکہ فرمایا جبریل اگر آپ کا کوئی کام ہے تو وہ بتاؤ, آپ کی مشکل بھی حل کرا کے آ جاؤں گا. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا خود اپنے بارے میں یہ نظریہ سامنے آیا کہ جبریل کا نور اور ہے میرا نور اور ہے. اور یہ وہ حقیقت ہے جس کا تذکرہ خود قرآن مجید برہان رشید میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کہہ رہے تھے ارنی انظر الیک, اللہ مجھے اپنا دیدار کرا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, اور جواب مل رہا تھا لن ترانی, آپ ہرگز مجھے نہیں دیکھ سکتے, لیکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی, لیکن آپ پہاڑ کی طرف دیکھیں اگر وہ جلوے کے بعد اپنی جگہ پہ برقرار رہا تو آپ بھی مجھے دیکھ لیں. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صائقا, جب رب ذوالجلال نے اپنا جلوہ گرایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ان جلووں میں مستغرق ہوئے اور بے ہوش ہو کے گر پڑے. جب انہیں ہوش آیا تو کہہ رہے تھے تب تو اے رب میں نے توبہ کی. اب وہاں پر عرش طور پہ نہیں آیا تھا بلکہ عرش سے ایک جلوہ چلا جو کہ طور پہ پہنچا,
پہاڑ میں یہ طاقت نہیں تھی کہ وہ اس ایک جلوے کو برداشت کر سکے. ادھر طور کا معاملہ ہے اور ادھر حضور کے نور کا معاملہ ہے. معراج کی رات ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم طور پہ نہیں عرش پہ پہنچے. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا, کمان کے دو سروں سے بھی قریب ہو کر اپنے رب کی ذات کو دیکھا. جو لوگ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانیت اور بشریت کو اپنے اوپر قیاس کرتے ہیں وہ یہ تو دیکھیں کہ ایک ضرب جو پہاڑ برداشت کر سکتا ہے اس سے کئی گنا ہلکی ضرب جو ہے ہماری ہڈیاں برداشت نہیں کر سکتی. اور ادھر جس ضرب سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو رہا تھا اس سے کروڑ ہا درجہ زیادہ تجلیات ایک پیکرے پر نور نے وہ سارے جلال کو برداشت کیا ہے. اور برداشت بھی تبسم میں کیا ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ طور کا معاملہ اور ہے اور حضور کا معاملہ اور ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ ملا جتنا ملا اس کا ہم لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے. فاوہا الی عبدہ ما اوہا, بذریعہ وحی جو کچھ ملا وہ علیحدہ ہے, بذریعہ دیدار جو کچھ ملا وہ علیحدہ ہے, بوجہ قرب جو کچھ ملا وہ علیحدہ ہے. اس کو سمجھنے کے لیے بھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو سامنے رکھ سکتے ہیں کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس دیدار کا تذکرہ کیا, اگرچہ وہ بے ہوش ہو گئے تھے, اگرچہ وہ عرش پہ نہیں گئے, اگرچہ ان کو دیدار سے انکار کر دیا گیا تھا, اگرچہ ڈائریکٹ جلووں کو نہیں دیکھا تھا, انڈائریکٹ جلوے دیکھے, اگرچہ وہ ذات کے نہیں صفات کے جلوے تھے, لیکن پھر بھی انہیں کتنا کچھ ملا. تفسیر ابن کثیر میں ہے, کانا یبصر النملۃ علی الصفا فی اللیلۃ الظلما مسیرۃ عشرۃ فراسۃ, کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں کی بینائی اتنی تیز ہو گئی تھی کہ آپ اندھیری راتوں میں جب چاہتے تھے 30 میل دور پہاڑ پہ چلتی چیونٹی بھی دیکھ لیتے تھے. یعنی کہ ایک بار دیکھا, ایک بار ایسی روشنی ملی. کانا یبصر, ماضی استمراری ہے کہ اپنی مرضی سے جب چاہتے تھے, جیسے ہم جتنا دیکھ سکتے ہیں اپنی مرضی سے جب چاہتے ہیں دیکھ لیتے ہیں. کانا یبصر, یہ ان کی آنکھ میں صلاحیت آ گئی تھی, جب چاہتے تھے یوں دیکھ لیتے تھے. کس چیز کو, ہاتھی کی بات نہیں ہو رہی, چیونٹی کی بات ہو رہی, پھر دن کی بات نہیں رات کی بات ہو رہی. رات بھی وہ جو چاندنی نہ ہو, اندھیری رات, اور چیونٹی چند فٹ پہ نہیں 30 میل دور پہاڑ پہ چلتی ہوئی. تو یہ جو کچھ انہیں ایک جلوے کے نتیجے میں انڈائریکٹ دیکھ کر بے ہوش ہونے کے باوجود بھی طور پہ میسر آیا, اس کا تذکرہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لفظوں میں کیا. اور جنہوں نے ایک جلوہ نہیں عین ذات کو دیکھا, اور طور پہ نہیں عرش پہ جا کے دیکھا, اور پھر
بے ہوش نہیں ہوئے، ما زاغ البصر وما طغى، وہ ٹک ٹکی لگا کر اپنے رب کی ذات کو دیکھتے رہے. تو پھر کی آنکھ جو آپ کی ہے اس کی بینائی کا عالم کیا ہوگا، اور کوئی غیب تجھ سے کیا نہ ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تجھ پہ کروڑوں درود. چونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، تو اس بنیاد پر کائنات کا جو مشاہدہ آپ کو میسر ہوا وہ آپ ہی کا خاصا ہے. آخری نبی ہونے کے لحاظ سے جو آپ کا علم ہے اور مستقبل کے بارے میں جو آپ کا مشاہدہ ہے، اس کی بنیاد پر آپ نے آج سے صدیوں پہلے آج کے حالات کو یوں ہی دیکھا، اس سے بڑھ کے دیکھا جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. یعنی ہاتھ کی ہتھیلی پر رائی کے دانے کا مشاہدہ، عقیدہ ختم نبوت لفظوں میں تو بہت سے لوگ اس کا تذکرہ کر لیتے ہیں، لیکن اس عقیدے کو جو عقیدہ پوری طرح افورڈ کر سکتا ہے وہ صرف اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے. یعنی جن کا نظریہ یہ نبوت کے بارے میں ہو کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کا پتہ نہیں، معاذ اللہ، یا کل کا علم نہیں، تو وہ عقیدہ ختم نبوت کو کما حق کو کیسے بیان کرے؟ عقیدہ ختم نبوت تو یہ ہے کہ آج کے مسلمانوں یاد رکھو، آج جتنے بھی تمہیں مسائل درپیش ہیں یہ سارے مسائل کا حل تمہارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما کے گئے ہیں. تمہیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، اس حل کو پڑھنا چاہیے، ادھر متوجہ ہونا چاہیے. اب یہ جملہ جو میں بول رہا ہوں یہ ایک عام مومن کے ایمان کے مطابق ہے. اب آج کے مسائل کا حل یقیناً ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تبھی فرما گئے جب آج کے مسائل کا آپ کو پتا تھا. اس وقت عرب میں کیا مسئلہ ہوگا، عجم میں کیا ہوگا، فلسطینیوں کا کیا ہوگا، شامیوں کا کیا ہوگا، پاکستانیوں کا مسئلہ کیا ہوگا، جب مسئلے کا پتہ ہی نہ ہو تو حل کیسے ہو سکتا؟ تو جس نظریے اور عقیدے کے مطابق انہیں صرف آج کے نہیں قیامت تک کے مسائل کا علم ہے، اسے مسلک امام محمد رضا کہا جاتا ہے. اب دیکھیں کہ جس طرح بیماری کا علاج، اس کے لیے ضروری ہے کہ بیماری کا علم تو ہو کہ بیماری ہے کیا. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو آپ نے مستقبل کی ساری بیماریوں کا علاج کیا، اور ان ساری بیماریوں کے علاج کے لیے یہ ماننا پڑے گا کہ پتا تھا کہ کس کو کیا بیماری ہوگی، کس زمانے میں آئے، وہ کیسی ہوگی، اور پھر اس کا علاج بھی بتا دیا. اس بنیاد پر نبوت سے فیض لینے کے لیے اور ختم نبوت سے فیض لینے کے لیے نبی کی ذات کے بارے میں جو بندے کا نظریہ ہونا چاہیے، ہمارے اکابر نے ہمیں وہ نظریہ عطا فرمایا ہے. محدث اعظم پاکستان حضرت مولانا سردار احمد رحمت اللہ علیہ، ایسی ہستیاں یہ قرب دینے والی ہیں ذات رسول علیہ السلام کی طرف، اس واسطے کی جس بنیاد پر حقیقی جو پہچان ہے وہ انہی کے ذریعے سے آئی، اور وہ پہچان جو اصل میں صحابہ کرام علیہ رضوان کو ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہ کر ملی. صحیح بخاری شریف میں دو بار اس نعت شریف کا تذکرہ ہے کہ جو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کر پڑھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نعت شریف کے راوی ہیں،
اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نعت شریف کی تصدیق خود اپنے لفظوں میں کی ہے، وفینا رسول اللہ یتلو کتابہ اذا انشق معروف من الفجر ساتھ یبیت یجافی جنبہ عن فراشہ اذا استسقلت بالمشرکین المداجن ارانا الہدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات ان ما قال واقع. یہ نعت جب پڑھی گئی تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اخاکم لا یقول الرفس، میرے صحابہ تمہارے بھائی نے کوئی بھی جھوٹ نہیں بولا، ساری سچی شان نے بیان کی. تو پہلے شعر میں یہ تھا کہ ہم وہ خوش نصیب ہیں کہ ہم اس ماحول میں رہتے ہیں کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندہ و تابندہ ہے، کہ جو جب رات پو پھوٹتی ہے اس وقت ان کی زبان پہ اللہ کا قرآن ہوتا ہے. یبی تو یجافی جبہ ان فراشی، ان کی رات گزر جاتی ہے اور ان کا پہلو بستر کے قریب نہیں جاتا، یہ بستر سے دور کھڑے ہو کر اللہ کے دربار میں قیام کرتے ہیں. اذ استسقلت بالمشرکین المداجن، جبکہ اس وقت مشرکین کی چارپائیاں ان کے جسموں سے بوجھل ہو چکی ہوتی ہیں اور ان کا پہلو بستر کے قریب نہیں جاتا، اللہ کے دربار میں سجدہ اور قیام میں موجود ہوتا. تیسرے شعر کے اندر یہ ختم نبوت کا تذکرہ اس انداز میں تھا کہ اران الہدا بعد العمى، ہم لوگ نابینا تھے، یعنی وہ صحابہ جن کی روشنی پھر پوری کائنات میں پہنچی، ہم نابینا تھے. یہ وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے ہمیں آنکھیں بھی دی ہیں، دیکھنے کا طریقہ بھی دیا ہے. پھر اب ہم ان کے بارے میں کیا نظریہ رکھتے ہیں؟ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پڑھ رہے ہیں، سرکار سن کے تصدیق کر رہے ہیں. فقلوبنا، پس ہمارے دل، بھی موقنات، اس چیز کا یقین رکھتے ہیں، ان ما قال واقع، یہ جو کل کی خبر دے وہ بھی سچی ہے، جو پرسوں کی دے وہ بھی سچی ہے، جو ایک صدی بعد کی دے وہ بھی سچی ہے، جو دس صدی بعد کی دے وہ بھی سچی ہے، جو قیامت کی دے وہ بھی سچی ہے، جو قیامت کے بعد کی دے وہ خبر بھی سچی ہے. ما قال واقع، ان کی زبان سے جو نکلا ہے، جیسے نکلا ہے ویسے ہو کے رہے گا. ایک شخص کمرے میں بیٹھا ہے، اس کو صرف وہی نظر آتا ہے جو دروازے کے سامنے یا کھڑکی کے سامنے، اور دوسرا چھت پہ ہو، اسے باہر سین میں اور ہر طرف جو کچھ ہے وہ بھی نظر آتا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ رب نے آخری نبی بنایا، آپ نے انسانیت کی اس وقت جو رہنمائی کی وہ صرف ان انسانوں کی نہیں اس وقت زندہ تھے، آپ نے ان کی کی، ان کی بھی کی جنہوں نے قیامت تک پیدا ہونا تھا، آپ نے ان کی بھی کی جو اس وقت عرب میں تھے، اور ان کی بھی جو عجم میں تھے. دیکھو کیا کچھ آپ کے سامنے تھا. ایک بندے کو آپ نے رستہ بتانا ہو تو اس رستے پر کتنا آپ کو عبور ہونا چاہیے، جنہوں نے عرب و عجم کے ہر شخص کو رستہ بھی وہ بتانا تھا جو اور کوئی بتا ہی نہیں سکتا. تو رب ذوالجلال نے کتنا عبور دیا، اور پھر اس رستے کی رہنمائی، آپ ہی کی رہنمائی سے منزل پہ پہنچا جا سکتا ہے. آپ کو چھوڑ کے کسی اور کی رہنمائی سے دو چار موڑ کے بعد ہی بندہ بھول جاتا ہے. تو پہلے آپ کے بارے میں یہ یقین اور نظریہ کہ قیامت تک کی
ہر گھڑی میں جو کچھ ہونا تھا، جتنے بھی کائنات کے واقعات ہیں، جو کچھ بھی کائنات کے حالات ہیں، جو کچھ بھی ذوات و صفات ہیں، رب ذوالجلال نے ہر چیز کا علم اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا اور ان تمام خطرات سے بچنے کا اپنی امت کو علم بھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات میں سبق اور تدریج کے لحاظ سے عطا فرمایا۔ آج جن حالات میں امت مسلمہ گری ہوئی ہے، روزانہ کے واقعات ایسے ہو رہے، کچھ ہم تک پہنچتے ہیں، کچھ نہیں پہنچتے۔ یہ سویڈن اور ہالینڈ کے اندر جو قرآن مجید برہان رشید کی توہین ہوئی، اس سے پہلے بار بار خاکے بنے، ہمارے ملک کے اندر روزانہ توہین صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات ہو رہے ہیں، توہین قرآن کے واقعات ہو رہے ہیں۔ اب ایسی صورتحال کے اندر معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ واقعہ ہمیں عروج کی دعوت دے رہا ہے، اور وہ عروج امت مسلمہ کی غیرت ہے، اور امت مسلمہ کی حمیت ہے، اور امت مسلمہ کا اپنے مرکز اور محور کی طرف لوٹنا ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے مستقبل کے کچھ حالات کا ذکر کیا، اور ان حالات کے بیان میں آپ نے یہ خبر دی کہ میں دیکھ رہا ہوں، یوشک ان تدع علیکم الامم کما تدع الاکلۃ الی قصعتها، کہ وہ زمانہ آ جائے گا، امم نیشن تمام قومیں ایک دوسرے کو دعوت دے کر اے میری امت تمہارے اوپر ٹوٹ پڑے گی، جس طرح کے کھانے والے تھال یا بڑی پلیٹ میں کھانا پڑا ہو تو اس پر بھوکے ہو تو ٹوٹ پڑتے ہیں، اس طرح تمہارے اوپر مختلف قومیں ٹوٹ پڑیں گی، تمہارے وسائل ہڑپ کریں گی، تمہیں جانی مالی نقصان پہنچائے۔ جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مستقبل کی خبر دی کہ اب وہ زمانہ نہیں لیکن وہ زمانہ قریب ہے، آئے گا، تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے سوال کیا، من قلت نحن یومئذ، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت ہم آپ کے جو صحابہ ہیں، جتنے ہم ہیں، ہماری اتنی پاور ہے کہ بڑی بڑی سپر پاورز ان کی نیندیں اڑ چکی ہیں ہم سے، اور ہمارے سامنے کوئی سر نہیں اٹھا سکتا، تو کیا اس وقت آپ کی امت جن حالات کا آپ تذکرہ فرما رہے ہو گنتی میں ہماری تعداد سے بھی چھوٹی ہوگی؟ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما، بل انتم یومئذ لکثیر، کہ صحابہ امت گنتی میں چھوٹی نہیں ہوگی، عددی طور پر آج کی امت سے کہیں بڑی امت ہو۔ کثیر کے لفظ بولے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جس طرح اب صحابہ کی تعداد کے مقابلے میں آج کے مسلمانوں کی تعداد کہیں زیادہ، 1.5 عرب 1.25 عرب مسلمان موجود ہیں، اور ذلت و رسوائی کا سامنا، بل انتم یومئذ لکثیر، یعنی انتم سے مراد امت مسلمہ ہے صحابہ کے ذریعے۔ تو پھر صحابہ نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امت بڑی بھی ہوگی، اسلام کا نام بھی لے گی، کلمہ بھی پڑے گی، پھر بھی امت ہوگی، تو اتنی بڑی امت ہونے کے باوجود
سب ان کو کیوں مارے گے، کیوں لوٹے گے، امت کس لیے کمزور ہو چکی ہوگی، امت کا یہ حال کیوں ہوگا جبکہ اس وقت ہم جتنے ہیں اللہ کے فضل سے ہمارا روب تاری ہے کفر پر، اور اس وقت امت بڑی ہوگی اور پھر بھی مرعوب ہو جائے گی اور سب اس کو کھائیں گے. چونکہ لفظ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تشبیہ میں بولے کہ کھانے کا برتن جب اس سے کوئی کھا رہا ہوتا ہے تو برتن میں یہ طاقت نہیں ہوتی کہ آگے سے ان کو روکے، برتن آگے پڑا ہے جو چاہتا ہے کھاتا ہے. یہ حالت ہوگی امت، روکنا تو درکنار بول بھی نہیں سکے گی، جس طرح برتن کی کوئی آواز نہیں نکلتی کہ مت کھاؤ پیچھے ہٹ جاؤ. فرمایا ایسی صورتحال جو ہے امت کی بنی ہوگی، سبب یہ ہوگا اصابہم الوہن، ان کو وہن کا مرض لگ چکا ہو. اس وہن کے مرض کی بنیاد پر یہ پہاڑوں سے زبردست، فلا سے زبردست امت بالکل کھوکھلی بن جائے. یہ لفظ وہن کا جب سنا صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے تو اس کی تفصیل پوچھی. چونکہ ایک ہوتا ہے لفظ وہم میم کے ساتھ، یہ وہم نہیں تھا، یہ وہن تھا نون کے ساتھ. صحابہ نے پوچھا ومن وہن، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ وہن کا مرض کیا مرض ہے کہ جس کے نتیجے میں یوں صورتحال ہو جائے گی امت کی، تاکہ ہم نسلوں کو بتائیں کہ وہن سے بچنا، اور آ جائے وہن تو امت کو پتا ہو کہ وہن کی بیماری آ گئی ہے اور اس کو دور کرنا ہے. اور اس کو دور کرنے کا طریقہ جب سنت میں موجود ہوگا تو امت پھر پاورفل ہو جائے گی. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہن کا مطلب بتایا. اب وہ بیماری اس کو محسوس کرنا یہ مشکل نہیں اس لفظ کی روشنی میں، اور اس کا علاج بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ہی بتا دیا، جو کہ مہنگا نہیں بڑا سستا ہے، جو کہ دور نہیں بڑا قریب ہے. لیکن اس کے لیے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے وابستگی اور آپ کے فرمان کا عمل نہایت ضروری. کیا وہن ہے؟ فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، یہ وہن ہے. حب الدنیا، دنیا سے پیار، و کراہیت الموت اور موت سے نفرت، رب کے رستے میں مرنے سے نفرت، دنیا سے پیار. صحابہ تمہارے اندر اس کے برعکس ہے، تمہاری دنیا سے نفرت ہے اور موت سے پیار ہے. تمہارا یہ نعرہ ہے شراب عشق احمد میں کچھ ایسی کیف و مستی ہے کہ جان دے کر بھی ایک دو بوند مل جائے تو سستی ہے. اس وقت کا مسلمان اس قدر دنیا میں پھنس چکا ہوگا کہ دوسری طرف جہاد اسلامی اور دین کے لیے جان دینا یہ اس کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. کاروبار کا پیار، گھر کا پیار، بیوی بچے کا پیار، اس طرح کی ساری چیزیں، اس بنیاد پر کفر جو ہے وہ مسلمانوں پہ پھر روب ڈالتا چلا جائے گا، مسلمان مرعوب ہو جائیں گے. تو صحابہ اس زمانے میں میرا یہ پیغام میری امت کو دینا کہ میں تو تمہارے عروج کا بندوبست پہلے کر گیا ہوں کہ آج حب دنیا چھوڑ دو اور اللہ کے رستے میں موت سے پیار کرو، رب کل ہی تمہیں عروج عطا فرما دے گا. تو معراج
سے وابستگی اس امت کی ہمیں اس کے اس سبق کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے اور اس کی بنیاد صحت عقیدہ پر ہے. جو بندہ بد عقیدہ ہو, جس کے نظریے میں کھوکھلا پن ہو, اس کی قوت ختم ہو جاتی ہے اور صحت عقیدہ کی بنیاد پر ایک ذرہ بھی پہاڑوں سے زبردست ہوتا. صحت عقیدہ کی بنیاد پر کروڑوں ایٹم بم بھی ایک مومن کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ میرا اپنا گھڑا ہوا نظریہ نہیں, یہ خود نصوص شرعیہ اس کو بیان کرتی. وقت کے اقتصار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بات ختم کرنا چاہتا ہوں کہ جب رب ذوالجلال نے زمین کو پیدا کیا, یہ حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, زمین کو پیدا کیا تو زمین کانپ رہی تھی, رب نے اس پر پہاڑ رکھے تو زمین کی کپ کپاہٹ ختم ہو گئی. جب کپ کپاہٹ ختم ہوئی, فرشتے یہ نظارہ دیکھ رہے تھے, انہیں بڑا تعجب ہوا اور بڑے حیران ہو کے کہنے لگے کیا مخلوق رب نے پہاڑوں کی صورت میں پیدا کی, اتنی پاور, اتنی پاور, کتنی پھیلی ہوئی زمین کو دبوچ دیا ہے انہوں نے. تو کہنے لگے حل من خلقک شیء اشد من الجبال, رب کیا تیری مخلوق میں ان پہاڑوں سے زبردست بھی کوئی چیز ہے؟ تو اللہ نے فرمایا نعم, ہاں. انہوں نے پوچھا وہ کیا؟ فرمایا الحدید, وہ لوہا ہے کہ جس سے پتھر بھی کٹ جاتے ہیں. اب مزید انہیں حیرانگی ہوئی, یعنی یہ آج تو یہ چیزیں ہر کسی کو پتا ہے, یہ ابتداء تخلیق کی بات ہے. فرشتوں نے پھر پوچھا حل من خلقی کا شیء اشد من الحدید, کیا اس لوہے سے زبردست بھی کچھ ہے؟ اللہ نے فرمایا نام, اس سے بھی زبردست میری مخلوق ہے. وہ کیا؟ فرمایا النار, وہ آگ ہے, یہ لوہا بھی اس کے سامنے پگھل جاتا ہے. ان پوچھا حل من خلقی کا شیء اشد من النار, کیا آگ سے زبردست بھی کچھ تو نے بنایا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا نام, ہاں, الماء, وہ پانی ہے, وہ جب چلتا ہے تو آگ بھی بجھ جاتی ہے. پھر پوچھا حل من خلقی کا شیء اشد من الماء, کیا پانی سے زبردست بھی کچھ ہے؟ فرمایا نام, ہاں. پوچھا وہ کیا؟ فرمایا الری, وہ ہوا ہے کہ پانی بھی اس میں تبدیل ہو جاتا ہے. پھر پوچھا حل من خلقی کا شیء اشد من الری, کیا اس گیس سے, ہوا سے بھی زبردست تیری مخلوق میں کچھ ہے؟ اب اگر یہ ساری چیزیں دیکھو تو یہ ساری ہی ایٹم بم میں استعمال ہوتی ہے, خواہ وہ بارود ہو, خواہ وہ دھاتیں ہوں, خواہ وہ گیسیں ہوں, یہ ساری چیزیں جس کا ذکر اس حدیث میں آیا, اب یہ سب نیچے آ چکی ہیں. اللہ تعالی نے فرمایا ہاں اس سے زبردست بھی ہے. اب اس سے جو زبردست ہوگا وہ لوہے سے زبردست ہوگا, وہ زمین سے, وہ پتھروں سے, وہ پانی سے, وہ ہوا سے. فرمایا اس سے زبردست کون ہے؟ ابن آدم. تصدق صدقۃ بیمینہ یخفیہا من شمالہ. فرمایا اس سب سے زبردست میں نے پیدا کیا, وہ کون؟ فرمایا حضرت انسان. اب انسان کو لوہے سے زبردست کہا, انسان کو آگ سے زبردست کہا, انسان کو یہ ساری گیسوں سے زبردست کہا, زمین سے, پتھروں سے, پہاڑوں سے, ہواؤں سے زبردست کہا, طوفانوں کا رخ یہ موڑ سکتا ہے. لیکن ایک شرط ہے کہ جب اندر سے اتنا خالص ہو جائے کہ دائیں ہاتھ سے صدقہ کرے تو بائیں کو خبر نہ ہو, یعنی اتنا اس میں خلوص آ جائے, اتنا ریا سے پاک ہو جائے, اتنا عقیدہ اس کا پکا ہو جائے, تو پھر جا کر اس میں یہ پاور پیدا ہوتی ہے. تو پتہ چلا کہ یقیناً پاور تو ہے اس میں, ہمیں وہ شرائط اختیار کرنی چاہیے جس سے اکیلا مومن
ہزاروں ایٹم بم سے زیادہ پاورفل ہو جاتا اور وہ صحت عقیدہ کی شرطیں ہیں. صحت عقیدہ کے لیے ہم قرآن و سنت کے ذریعے سے یہ عقیدہ پکا ہوتا. ہمارے پاس اپنا کوئی نسخہ نہیں ہے. اس بنیاد پر انشاءاللہ 19 فروری کو مینار پاکستان پہ آل پاکستان سنی کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. کیونکہ روزانہ پوری دنیا سے مسلمانوں کے عقیدے اور ایمان کو ڈیمیج کرنے کے لیے حملے ہو رہے ہیں، یعنی ان کو وہن کا مریض بنانے کے لیے. تو اس وہن کو ہٹانے کے لیے جو بیس میں ہے وہ ہے صحت عقیدہ، جس سے پھر حب دنیا اور کراہیت موت اس کا علاج ہو سکے. اس مسلک کے دفاع اور بقا کے لیے پورے ملک سے قافلے انشاءاللہ 19 فروری کو مینار پاکستان پہ پہنچیں گے. ہمارے یہاں پر اس مسجد کے خطیب مولانا محمد رضوان صاحب ہیں، ان سے آپ رابطہ کر کے، یا جو ہمارے ضلعی امیر ہیں مولانا حبیب اللہ سیالوی صاحب، باقی احباب، یہ میاں بلال صاحب ہیں، یہ الغالبون تحریک لبیک اسلام، یہ سارے دوست مل کر قافلوں کی شکل میں 19 فروری کو مینار پاکستان پہ پہنچے. یہ دعوت دینا بھی میرے سامنے ایک مقصد تھا جس کی وجہ سے میں یہاں حاضر ہوا. کیا آپ نے یہ دعوت قبول کر لی ہے؟ اس کے لیے قافلے تیار کرنے ہیں، اور دوستوں کو بھی کہنا ہے، اس کی تشہیر کرنی ہے. اور ابھی اس وقت نماز جمعہ کے فوراً بعد اسی کانفرنس کی تیاریوں کے سلسلہ میں فیصل آباد پریس کلب میں سنی کنونشن کا انعقاد کیا جا رہا ہے. اس موضوع کی تفصیلی بات وہاں ہو، اور ساتھ ہی یہ جو معاذ اللہ توہین قرآن کا واقعہ پیش آیا ہے، اس کے خلاف اپنے جذبات کے اظہار کے لیے احتجاج بھی ہے. یہاں سے نماز جمعہ کے بعد پیر صاحب کی قیادت میں یہاں سے قافلہ پریس کلب کی طرف چلے گا. سارے حضرات اس میں شرکت کریں، اور یہ یاد رکھیں کہ کچھ راہوں پہ چلنا ایسا ہے کہ رب ذوالجلال نے اس کو قرآن کے لفظوں میں عمل صالح قرار دیا. وَلَا يَتَعُونَ مَوْتِيَا يَغِيزُ الْكُفَّارِ وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عُدُوٍ نَيْلًا إِلَّا كُتِبَ لَهُمْ بِهِ عَمَلٌ صَالِحٌ، کہ جہاں قدم رکھنے سے، قدم اٹھانے سے، گاڑی لے جانے سے کیا ہے؟ فرمایا کہ جس کی وجہ سے کافر کا دل جل جائے. آج پوری دنیا میں قرآن والے عظمت قرآن کے لیے نکل رہے ہیں، اور اس کو دیکھ کے کافر کا دل جلے گا کہ قرآن والے بھولے نہیں قرآن کو. قرآن نے ہمیں عزت دی ہے، قرآن ہمیں ذلت سے نکالنے والا ہے. تو عظمت قرآن کے لیے، اس مقصد کے لیے آپ کا صرف چل نکلنا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ قدم رکھتے ہیں، قدم اٹھاتے ہیں، کیونکہ کافر جل جائے. تو اس کو رب نے عمل صالح قرار دیا ہے. اتنی بڑی حاضری کے لیے آپ نے نکلنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.